अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल हैं आप लोगों के। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल। दिस इज़ डॉक्टर इकरा तैमूर। अच्छा, प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि बात हुई थी कि पाइका की जो हिस्ट्री होती है बच्चों के अंदर, यानी कि नॉन एडिबल आइटम्स जो एक अरसे से खा रहे होते हैं बच्चे, उसके ऊपर हमने बात की थी। Today in this video I'm going to talk about few foreign body ingestions जो कि हम बहुत frequently देखते हैं और पेरेंट्स को भी बहुत frequently उसका सामना करना पड़ता है, और उसमें उनको नहीं पता होता कि किस फॉरेन बॉडी के इंजेक्शन के ऊपर, यानी कि कौन सी चीज़ बच्चे ने ऐसी निगली है जिसके निगलने पे हमने परेशान होना है, और कौन सी चीज़ के निगलने पे हमने परेशान नहीं होना। ठीक है, नॉर्मली तो यही होता है कि बच्चे ने कुछ भी ऐसा फॉरेन बॉडी ली हो, कोई जैसे घर में जो है वो कॉइन्स होते हैं, बच्चे अक्सर, जैसे आपने भी सुना होगा, आपने देखा होगा, आपके इर्द गिर्द लोगों के साथ ये हुआ होगा, ठीक है, कि सिक्के बच्चे निगल लेते हैं, या सांस की नाली में या खुराक की नाली में चला जाता है, ठीक है, या मैग्नेट्स होते हैं घर में, ठीक है, स्पेशली छोटे बच्चे, नॉट इवन जो है वो जो छोटे बच्चे होते हैं, बड़े बच्चे भी समटाइम्स जो है वो इसके इंजेक्शन के साथ आते हैं। ठीक है, तो मैग्नेट्स के साथ बच्चे जो है वो प्रेजेंट करते हैं कि मैग्नेट खाया होता है, या फिर सेल्स होते हैं। अब उसमें डिफरेंट तरह के जो सेल्स होते हैं, जो पेंसिल सेल्स होते हैं, इनके जो लंबे वाले होते हैं, गोल वाले बैटरी सेल्स होते हैं, या जो उससे भी छोटे वाले, जैसे जो है वो रिमोट्स में आजकल जो टॉयज़ के रिमोट्स होते हैं उसमें छोटे सेल्स जलते हैं। तो इस तरह के सेल्स के साथ फिर जैसे बच्चियाँ होती हैं अमूमन, जो स्कार्फ पिन्स होती हैं, स्कार्फ पिन्स की इंजेक्शन के साथ प्रेजेंट करते हैं कि वो मुंह में रखी हुई थी और दे वर जस्ट डूइंग द हिजाब एंड सडनली दे जस्ट इंजेस्टेड इट। ठीक है, उसमें फिर जो है वो इस तरह की सेफ्टी पिन्स की इंजेक्शन के साथ प्रेजेंट होते हैं बच्चे। अब इसमें ये है कि हर फॉरेन बॉडी के इंजेक्शन के ऊपर जो है वो थोड़ा थोड़ा मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है, कि आपने उसमें फ़ौरी तौर पे जो है वो क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं, और जो है वो क्या चीज़ें किस चीज़ के लिए आप वेट कर सकती हैं, और किस चीज़ में आपने पैनिक नहीं करना है। ठीक है, अब लेट्स सपोज अगर मैं बात करूँ कि जैसे पिन्स या नीडल्स इंजेक्शन के साथ है, ठीक है, अब उसमें नॉर्मली ह्यूमन माइंड जो है वो फ़ौरन से कंसर्न होता है कि ये पॉइंटिंग टिप है, इट्स गोइंग टू गेट डैमेज ऑल द स्ट्रक्चर्स। ठीक है, वो ये नॉर्मल आपका है, लेकिन अब उसमें एक जो कॉमन जो हम एक काउंसलिंग करते हैं, एक्सेप्ट द बैटरी सेल। ठीक है, बैटरी सेल, और वो भी, अच्छा, अब सेल्स की अगर मैं बात करूं, पहले मैं सेल्स की बात करती हूँ। सेल्स में क्या होता है कि सेल्स के साथ, अगर सेल्स की इंजेक्शन के साथ बच्चे, इनके सेल निकला हुआ बच्चे ने, उसके साथ वो इमरजेंसी में प्रेजेंट होते हैं, तो उसमें हम जो 2-3 सवाल पेरेंट्स के साथ करते हैं, और जो पेरेंट्स को पता होना चाहिए, यानी कि अगर आपने वीडियो देखी होगी, आपको इस बारे में इंफॉर्मेशन होगी, तो आपको पता होगा कि अगर हम इस कंप्लेन के साथ हॉस्पिटल जा रहे हैं तो हमारे से क्या सवालात वहाँ पे किए जाएंगे। ठीक है, आपका जो सेल था वो यूज़ में था, वाज इट एक्टिव सेल, ठीक है, वो सेल कितना, अगर वो पुराना था तो कितना पुराना था। ठीक है, क्योंकि अगर डेड सेल है तो कोई खतरे वाली बात नहीं होती है, लेकिन अगर सेल यूज़ में था और अभी रिसेंटली आपने बाय किया था और वो यूज़ कर रहे थे आप, तो उसमें आपने परेशानी वाली बात होती है। उसमें भी फिर जो पेंसिल सेल्स होते हैं वो इतना खतरे वाली बात नहीं होती है, लेकिन जो बैटरी सेल होता है, अगर वो आपका एक्टिव बैटरी सेल था और डेड नहीं था, तो वो एक इमरजेंसी होती है। ठीक है, वो अगर आपकी सांस की नाली में ऊपर है तो एंडोस्कोपी करके, इनके कैमरे वाले टेस्ट से आपने फ़ौरन वो निकलवानी है एज सुन एज पॉसिबल। और अगर लेट्स सपोज वो मैदे वाले रास्ते से नीचे चली गई हुई है बाय द टाइम यू प्रेजेंटेड टू द हॉस्पिटल, तो उसमें जो है वो फिर दूसरे जो कैमरे वाले टेस्ट होते हैं, कि जो पखाने वाली जगह से कैमरे वाले टेस्ट करते हैं और मोहरे, तो वो डिपेंड करता है कि वो लोकेशन क्या है जब आप हॉस्पिटल में प्रेजेंट हुए हैं, प्रोवाइडेड द फैक्ट, बशर्त ये कि वो सेल एक्टिव था। ठीक है, तो बैटरी सेल जो है वो, उसके ऊपर आपके कान हमेशा जो है वो अलर्ट हो जाने चाहिए। जो है वो आपको हम बैटरी सेल की तस्वीर भी दिखा देंगे फॉर द सेक ऑफ योर ओन इंफॉर्मेशन, कि कौन से सेल को हम बैटरी सेल कह रहे हैं और किसके बारे में आपने परेशान होना है, कि ये वाकई तौर पे एक इमरजेंसी है और इसको आपने निगलेक्ट नहीं करना है, बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है इस चीज़ को। ठीक हो गया। अच्छा, बाकी फिर ये होता है कि जो अब सिक्के, अगर सांस की नाली में सिक्का है
اور بچہ آپ کے سانس کے مسئلے کے ساتھ یعنی کہ فوراً سے اس کو یعنی کہ سانس نہیں آ رہی ہے, سانس میں رکاوٹ ہے, کھانسی بہت زیادہ کر رہا ہے, تو بھی ایک ایمرجنسی ہے, ٹھیک ہے. اٹ ہیز ٹو بی ریمووڈ ایز سون ایز پاسبل. وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ کوشش کریں کہ اس سچویشن میں آپ کسی پرائیویٹ ہاسپٹل جانے کے بجائے گورنمنٹ سیٹ اپ میں رجوع کریں, کیونکہ گورنمنٹ سیٹ اپ میں ملٹی ڈسپلنری اپروچ کے تھرو آپ کا کام جلدی ہو جاتا ہے, بیکاز کنسلٹنٹس آف دا اسپیسیفائڈ اسپیشلٹی آر ناٹ اویلیبل ان ایمرجنسی ان پرائیویٹ ہاسپٹلس, ٹھیک ہے. وہ پرائیویٹ ہاسپٹلس میں ان کو کال کرنی پڑے گی اور وہ اس میں آپ کا جو ہے وہ پروسیجر میں ڈیلے ہو سکتا ہے. تو آئی وڈ ریکمینڈ کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز آپ کے ساتھ پیش آتی ہے تو آپ گورنمنٹ سیٹ اپ کا رجوع کریں, ٹھیک ہے. تو اس میں کہ وہ ہم نے آپ کو بتا دیا, اگر سانس کا مسئلہ ہو رہا ہے اور وہ سانس کی نالی میں ہے تو وہ بھی وہ ریموو ہوگا. اگر انجیکشن ہوئی ہوئی ہے کوائن کی اور یا پن کی انجیکشن ہوئی ہوئی ہے اور بچہ آپ کا کھا پی رہا ہے, بچے کو الٹی نہیں آ رہی ہے, پیٹ میں درد نہیں ہو رہا ہے, وامٹنگ آ رہی ہے لیکن اس میں خون نہیں ہے, تھوڑی بہت وامٹنگ ہے لیکن بچہ اورل لے رہا ہے, ٹالریٹ کر رہا ہے, تو اس میں ہم ویٹ اینڈ واچ پالیسی کرتے ہوتے ہیں فار ایز لانگ ایز 2 weeks, ٹھیک ہے, یعنی کہ 2 ہفتے تک. اب پیرنٹس کا کیا کنسرن ہوتا ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز یعنی کہ پن ہے, سیفٹی پن ہے, نیڈل ہے, یا جو ہے وہ کوئی کوائن انہوں نے انجسٹ کیا ہوا, یا کوئی بھی پلاسٹک کے آبجیکٹ, چھوٹے چھوٹے ٹوائز آتے ہیں, منیچر ٹوائز جو ہیں تو وہ چھوٹے بچوں نے انجسٹ کیے ہوتے ہیں, اور وہ جو ہے وہ خوراک کی نالی میں کہیں سے گزر کے, میدے سے گزر کے کہیں چھوٹی آنت کے اندر یا بڑی آنت کے اندر پڑے ہوتے ہیں. بائی دا ٹائم وہ پریزنٹ وہ بڑی جلدی وہ ٹریول کر جاتا ہے وہاں سے, چھوٹے چھوٹے جو اسپیشلی آبجیکٹس ہوتے ہیں, انلیس کچھ اسپیسیفائڈ کیسز میں کہ وہ اسٹک ہو جاتا ہے کچھ جو نیچرل نیرو پوائنٹس ہوتے ہیں آنت کے وہاں پہ, ٹھیک ہے. اگر وہ وہاں سے گزر گیا ہے اور بچے کو کوئی سمٹمز ان کی کوئی علامتیں نہیں ہیں تو ہم پیرنٹس کو یہی کاؤنسل کرتے ہیں. لیکن اب اس میں پیرنٹس کو بہت زیادہ کنسرن ہوتا ہے کہ نہیں یہ کیسے نکلے گی, اندر ڈیمیج کر دے گی, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہم جب بھی اس طرح پیشنٹس کو گھر بھیجتے ہیں اس طرح کی فورن باڈی انجیکشن کے ساتھ جو کہ اے سمٹومیٹک ہوتی ہیں یعنی کہ جس میں علامتیں نہیں ہوتی ہیں, تو وی آلویز کاؤنسل دیم کہ اگر بچے کے پیٹ میں درد ہو, پیٹ پھولے, یا الٹی بار بار آ رہی ہو, یا پخانے کی رکاوٹ ہو جائے, یا پخانے میں خون آئے, تو آپ نے فوراً ایمرجنسی میں رجوع کرنا ہے, ٹھیک ہے. اف none of that happens and your child keeps on tolerating the feed یعنی کہ وہ خوراک لے رہا ہے بچہ اور وہ اس کو یہ علامتیں نہیں ہیں, تو ہم فوڈ جو بلک ایجنٹس ہوتے ہیں جیسے بولس میں ہم کہتے ہیں نان اور بناناز, یا کوئی بھی روٹین کا اگر آپ کھانا پینا دیتے رہیں بچے کو اور آبزرو کرتے رہیں کہ وہ فورن باڈی یعنی کہ جو چیز اس نے کھائی تھی وہ اس کے پخانے کے راستے باہر آئی ہے کہ نہیں آئی, ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو بتا دیا, یہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ کتنا عرصہ, 1 ہفتے سے 2 ہفتے تک 7 to 14 days یہ اس کا ویٹ کرنا ہوتا ہے بفور انٹرویننگ ود اندر پروسیجر. یعنی کہ لیٹ سپوز کہ 14 دن کے بعد بھی وہ چیز ابھی آنت میں موجود ہے ایکس ریز کے اوپر, کیونکہ اس میں ہم نے سیریل ایکس ریز کرانے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. پیشنٹ کو آپ نے بتانا ہے 12 سے 24 گھنٹے کے بعد آپ نے ایک ایکس رے کروانا ہے اور کسی بھی ہیلتھ کیئر پرووائڈر کو وہ آپ نے دکھانا ہے تاکہ وہ کمپیئر کرے پچھلے ایکس رے کے ساتھ کہ وہ وہاں سے موو ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. لیٹ سپوز کہ سیریل ایکس ریز ہو رہے ہیں, بچہ آپ کا اسٹیبل ہے لیکن وہ فورن باڈی وہاں سے ریموو نہیں ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اس میں بھی پھر آپ نے سرجن نے یا جو بھی فزیشین ہوتا ہے اس نے ڈیسیژن لینا ہوتا ہے کہ آیا اب اس کو ہم جو ہے وہ اینڈوسکوپی کے تھرو یا کولونوسکوپی کے تھرو اب ہم اس کو ریموو کریں یا نہ کریں, ٹھیک ہے. سم ٹائمز پیرنٹس کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ بچے ہمارے نے کوئی فورن باڈی کھائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کوئی مہینے 2 مہینے کے بعد بچے کو علامتیں آتی ہیں, اور وہ پھر اس صورت میں آتی ہیں کہ جب وہ فورن باڈی وہاں پہ انویڈ ہوگی آنت کے اندر یا جس بھی جگہ پہ وہاں پہ پڑی ہوئی تھی اور اس نے وہاں پہ کوئی نہ کوئی کمپلیکیشن کریٹ کیا اور اس سے سمٹمز ہوئے ہیں, اور وہ ایک انسیڈنٹل فائنڈنگ ہوتی ہے کہ اچھا وہ 2-3 مہینے پہلے کی, پھر وہ جو ہے وہ اس کو کرتے ہیں ٹریک بیک کرتے ہیں ہسٹری کو, تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ اچھا, اور سم ٹائمز ان کو یہ آئیڈیا بھی نہیں ہوتا کہ اچھا کھائی کب ہے بچے نے, ٹھیک ہے. تو ایسی سچویشنز میں پھر وہ اس وقت جو بھی اپروپریٹ پروسیجر ہوتا ہے بچے کی ہیلتھ کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ جو ہے وہ آپٹ کیا جاتا ہے. سو آئی گیس میں نے بہت ڈیٹیل میں اس ٹاپک کے اوپر جو ہے وہ آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کیا ہے, کاؤنسل کیا ہے. تو آئی گیس کہ نیکسٹ ٹائم اگر آپ کے جاننے والوں میں سے آپ اگر یہ انفارمیشن اسپریڈ کرتے ہیں ان کے ساتھ یہ سچویشن کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے تو ان کو تھوڑا بہت جو ہے وہ ریلیف تو لازمی ہوگا. سو تھینک یو فار واچنگ دس ڈیٹیل ویڈیو اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.